हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी करामतें कम ही हुई हैं और अभी भी नहीं हो रही। ये बीच में जितना अरसा गुजरा है ना, इसमें करामतें हुई हैं। अभी क्योंकि सोशल मीडिया आ गया, डिजिटल मीडिया, तो इस वजह से कैमरे में कैच हो जाती हैं, इसलिए करामतें नहीं होती। हर चीज़ का बेहमद ताला अल्लाह के फजल करम से जवाब है, लेकिन बात यह है कि समझने की कोशिश करनी चाहिए। एतराज़ बड़ा एतराज़ होता है उन लोगों का। ये मेरे हाथ में एक किताब है सही बुखारी, ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की किताब है। इमाम बुखारी सहाबी नहीं है, बोले सहाबी। अच्छा, ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने हदीसें जमा करके किताब लिख दी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने तो कोई नहीं लिखी, हज़रत उमर ने कोई नहीं लिखी, हज़रत उस्मान, हज़रत मौला अली, दीगर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम जो है, उनकी हदीस की किताबें हमारे पास मौजूद नहीं है। उस वक्त तो लिखी नहीं गई, बाद में लिखी गई। और आज जो इल्मी किताबें कहलाते हैं उनके पास क्या है? तो ये जो किताबें लिखी गई हैं ये भी सहाबा कराम के दौर में नहीं लिखी गई, बाद में लिखी गई हैं। तो क्या सहाबा कराम के पास हदीसें नहीं थी, उनको हदीसें याद नहीं थी? उन्होंने क्यों नहीं लिखी? तो देखें, हर चीज़ का एक वक्त होता है। अब इस जो एतराज़ और सवाल है, इसका जवाब मुहद्दिसीन ने अपनी किताबों में दिया है। इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फतहुल बारी शरह सही बुखारी में इसी एतराज़ का जवाब दिया। और गैर मुक़ल्लिदीन के पेशवा हैं बहुत बड़े इब्न तैमिया ने फतावा इब्न तैमिया में जिल्द नंबर 10 और 11 में जहाँ तसव्वुफ़ और सुलूक की बात की है, उसमें इस बात का जवाब दिया है कि पहली बात तो ये कहना कि सहाबा कराम के दौर में करामतें नहीं थी। अगर कोई बंदा कहे सिरे से करामतें नहीं, तो ये झूठ है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला के दौर में बहुत सारी सहाबा से करामतें सादिर हुई है। उनका जिक्र सही बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, सही बुखारी में हदीसें मौजूद है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा कराम से करामात का सुदूर हुआ। और फिर हदीस की किताबों में ताबईन की बहुत सारी करामात मौजूद हैं, उनका जिक्र किताबों में मौजूद है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सहाबा कराम के दौर में इतनी नहीं थी, बाद में इतनी क्यों हुई? उसका जवाब ये है, इब्न तैमिया साहब लिखते हैं कि ताबईन के दौर में करामतों का सुदूर ज़्यादा होना इस वजह से है कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने डायरेक्ट नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस को देखा था और उनका ईमान हुजूर को देख के पक्का और मजबूत था। अब जो करामत का सुदूर है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी शख्स को शरफ देने के लिए और उसके ईमान को, लोगों के ईमान को ज़्यादा पक्का करने के लिए सादर फरमाता है। तो फरमाते उस दौर में सहाबा कराम का ईमान हुजूर को देख के मजबूत और पक्का था, और बाद वाले लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करामतों का ज़्यादा सुदूर करके अवाम के और मुसलमानों के ईमान को और ज़्यादा पक्का फरमाया। ये एक जवाब इब्न तैमिया ने फतावा इब्न तैमिया में दिया। और इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने फतहुल बारी में इसी सवाल का जवाब दिया है। वो कहते हैं देखें कि कश्फ और इल्हामात और करामात का जो सुदूर है बाद में उम्मत के लोगों से ज़्यादा हुआ है। उसकी वजह क्या है? उसकी एक वजह यह है, जैसे देखें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी और हुजूर के सहाबा कराम के अदवार में जब तक कुरान पाक जमा नहीं हुआ था, तो हज़रत उमर ने, सिद्दीक़ अकबर ने पाबंदी लगाई थी कि तुमने हदीस नहीं लिखनी। हदीस लिखने पर पाबंदी थी। क्यों? इसलिए कि वो दौर था कुरान मजीद को ज़ब्त करने का। कुरान मजीद पत्तों पर, दरख्तों पर, लकड़ियों पर, हड्डियों पर, मुख्तलिफ जगहों पर मुंतशिर आयात लिखी हुई थी। तो वो दौर था कि सहाबा कराम कुरान को एक जगह पे जमा कर रहे थे, यकजा कर रहे थे। तो वहाँ खौफ था कि कहीं कुरान के साथ अहादीस का इल्तिबास ना हो जाए। तो कहा कि नहीं, सिर्फ कुरान को लिखना है, हदीस को नहीं लिखना। हदीस के ऊपर लिखने पर पाबंदी थी। उस वक्त मुहद्दिसीन भी इस तरह जिस तरह किताबें लिखने वाले थे बाद में ना पैदा हुए। अब जो ही कुरान मजीद जमा हो गया तो बाद में मेरे सहाबा कराम के दौर के बाद ताबईन का दौर आया। सबसे पहली जो हदीस की मशहूर किताब पूरी दुनिया में इस्टेब्लिश हुई वो इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह तआला अल मुतवफ़ा 179 179 हिजरी में फौत होने वाले इमाम है इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह। उनकी किताब है अल मुअत्ता ले इमाम मालिक। 179 हिजरी में फौत होने वाले जो इमाम है उनकी ये किताब है मुअत्ता इमाम मालिक। हदीस की सबसे पहली किताब है।
اب یہ 250 سال گزر گیا, اس عرصے میں کوئی حدیث کی کتاب باقاعدہ طور پہ لے کے اسٹیبلش نہیں ہوئی. تو کیا پہلے لوگوں کو حدیثیں نہیں آتی تھی؟ آتی تھی, لیکن اب دور حدیث کے لکھنے کا اور حدیث کو جمع کرنے کا شروع ہو گیا. اسی طریقے سے فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک دور میں, صحابہ کے دور میں, دور تھا حضور کے معجزات کے ضبط کا دور, تاکہ امت اپنے نبی کے معجزات کو یاد کر کے لکھ لے, ضبط کر لے, اس کو یاد کر لے. تو کرامات کا زیادہ صدور نہیں ہوا, اور بعد میں جب معجزات ضبط میں آ گئے اور قرآن مجید ضبط میں آ گیا, تو پھر امت کے لیے اللہ رب العزت نے کشف و الہام اور کرامات کا دروازہ کھول دیا, اور زیادہ پھر امت سے ان کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کے ولیوں سے کرامات کا صدور فرمایا. اب جو صحیح سند کے ساتھ کرامتیں ثابت ہیں, صحیح سند کے ساتھ, یہ ایک پورا موضوع ہے میرا, جو صحیح سند کے ساتھ تابعین کی, صحابہ کی نہیں, تابعین کی, تبع تابعین کی کرامتیں ثابت ہیں. جو تابعین اور تبع تابعین سے ثابت ہوئی ہیں وہ صحابہ سے ثابت. ایک صرف کرامت سن لیں, وہ حضرت عبداللہ بن صوب امام ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ, یہ بہت بڑے جلیل القدر تابعی ہیں, صحابی نہیں ہیں, تابعی ہیں. اسود انسی نے نبوت کا دعویٰ کیا بصرہ میں, اور یہ صحیح سند کے ساتھ سیرت اور حدیث کی اجلہ محدثین کی کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے کہ اسود انسی نے جس وقت دعویٰ نبوت کیا تو اسے پتہ چلا کہ یہاں عبداللہ بن صوب ابو مسلم خولانی رہتے ہیں. بصرہ میں ان کو بلایا, اور بلا کے اس نے کہا کہ بتاؤ کہ میں کون ہوں. تو ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ خاموش رہے, اور کہا کہ تم کن کا کلمہ پڑھتے؟ تو آپ نے کہا کہ میں تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتا ہوں. حضور کا جب کلمہ پڑھا اور اس کی نبوت کا انکار کیا, حضور کی نبوت کا اقرار کیا, تو اس نے غصے میں آ کے ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ کو آگ میں ڈال دیا. کس میں ڈالا؟ آگ میں. آگ میں ڈالا تو اللہ رب العزت نے ابو مسلم خولانی کو اس جلتی آگ سے صحیح سلامت محفوظ فرمایا. یہ ابو مسلم خولانی جب بصرہ سے اس امتحان سے نکلے تو نکل کے پھر مدینہ شریف حاضر ہوئے. حضرت ابوبکر صدیق سے جا کے ملے, حضرت عمر سے جا کے ملے, اور صدیق اکبر اور حضرت عمر فاروق نے ان کو اپنے درمیان میں بٹھایا. حضرت عمر نے ان کی پیشانی کو بوسہ دیا کہ جو اللہ نے معجزہ جناب ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا, اللہ نے حضور کی امت کے اس ولی کو کرامت عطا فرمائی ہے کہ جلتی آگ سے اللہ نے ان کے جسم کو سلامت فرما دیا. اب یہ جو کرامت تابعی کے صحیح سند کے ساتھ محدثین کی کتابوں میں البدایہ والنہایہ, حافظ ابن کثیر کی کتاب اٹھا کر دیکھ لیں, اس میں اور دیگر بہت سے اس پہ حوالے موجود ہیں, یہ صحیح سند سے واقعہ موجود ہے. اب یہ جو کرامت ہے یہ کسی صحابی سے اس طرح کی کرامت صادر ہوئی نہیں, تو کیا اس کا انکار کر دیں گے؟ بھئی کرامت جو اگر کسی ولی کے ساتھ ثابت ہو رہی ہے, تابعی سے ثابت ہو رہی ہے, ضروری نہیں ہے کہ اس کا کسی بڑے صحابی سے بھی صدور ہو. کئی بعد والے صحابہ ایسے, ان سے کرامتیں ایسی صادر ہوئی ہیں جو بڑے صحابہ سے صادر. حضرت خبیب, صحیح بخاری میں واقعہ موجود ہے, حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو مشرکین نے جب مکہ میں قید کر لیا تو بنت حارث بیان کرتی ہے کہ ہم نے دیکھا بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے, اور بیڑیوں میں جکڑے ہوئے ہم دیکھتے تھے کہ ان کے ہاتھوں میں انگوروں کے گچھے ہوتے تھے. ان دنوں مکہ میں انگور موجود ہے نہیں, لیکن بے موسم پھل اور انگوروں کے گچھے ان کے ہاتھوں میں ہوتے تھے. اب دیکھیں کہ ایک طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس, خندق کے موقع پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھوک کی وجہ سے اپنے شکم پاک پہ پتھر باندھے, وہاں انگوروں کے گچھے نہیں آئے. شیب ابی طالب میں 3 سال گزر گئے, صحابہ کہتے ہیں ہم درختوں کے پتے کھا کے گزارا کرتے تھے, وہاں انگوروں کے گچھے آنے کا ثبوت ہے. لیکن حضرت خبیب کے لیے صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق بیڑیوں میں جکڑے ہوئے حالت میں انگوروں کے گچھے آئے. ابو بکر و عمر کے لیے کرامت ثابت نہیں ہے, لیکن خبیب کے لیے ثابت ہے. تو اس کا کیا مطلب یہ نکلے گا کہ حضرت خبیب کا مقام ابو بکر و عمر سے زیادہ ہو گیا؟ نہیں, مقام ان کا ہی زیادہ ہے, لیکن ایک خصوصیت ہے اللہ تعالیٰ بعد والوں کو عطا فرما دیتا ہے. ادھر حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں, ان کے جسم کا مسئلہ کیا گیا, واقعہ صحیح بخاری میں موجود ہے. حضرت امیر حمزہ کے جسم کا مسئلہ کیا گیا, اور ایک صحابی ہیں
انصاری صحابی جن کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مشرکین کی جاسوسی کے لیے بھیجا تھا، صحیح بخاری میں کئی مقامات میں یہ واقعہ موجود ہے، جب ان کو مشرکین نے قتل کیا، قتل کر کے چل گئے، اپنے ساتھیوں کو جا کے بتایا کہ ہم قتل کر کے آ گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ قتل کر کے ان کی نشانی کے کوئی لے کے آؤ، نشانی یہ کہ ان کے جسم کا کوئی عضو کاٹ کے لے کے آؤ، کوئی ہاتھ پاؤں، کوئی ان کا کوئی شے کاٹ کے لے کے آؤ۔ جب وہ مشرکین ان صحابہ کے ہاتھ پاؤں کاٹنے کے لیے آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انتظام یہ فرمایا، بڑے آ گئی، یہ ہمارے پونڈ جسے کہتے ہیں پنجابی ہے، بڑے آ گئی، اور بڑوں نے آ کے ان کے جسموں کے اوپر سایہ کر دیا، اور وہ ڈر کے مارے پھر بھاگ کے چلے گئے۔ اب وہ انصاری صحابی کا مقام اور حضرت امیر حمزہ کا مقام برابر ہے؟ نہیں، امیر حمزہ کا مقام تو کہیں بلند و بالا ان سے۔ امیر حمزہ کے جسم کا مسئلہ ہوا، لیکن انصاری صحابی کے جسم کا مسئلہ کرنے کے لیے تو لیکن اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی، انتظام فرما دیا، اور ان کے کرامت کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی حفاظت فرما دی۔ تو ایک چیز ضروری نہیں کہ افضل کے لیے ثابت نہ ہو تو وہ مفضول کے لیے بھی ثابت نہیں ہو سکتی، یہ ضروری نہیں ہے۔ صحابہ کا مقام وراء الورا افضل و اعلیٰ ہے، لیکن جو صحابہ کرام کے لیے کرامتیں ثابت نہیں ہوئی، اگر بعد کی امت کے ولیوں کے لیے کرامتیں وہ ثابت ہیں تو اس کا انکار نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ جسے چاہے جو خصوصیت عطا فرما دے۔